أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کو لے کر جو کرناٹکا میں دن بدن مضبوط ہوتی جا رہی ہے جیسے کہ آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ یہاں پر کرناٹکا میں مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کو لے کر ایک مہم چلا رہے ہیں جس میں نوجوان آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین میں شامل ہو رہے ہیں اور یہاں کے نوجوانوں میں ایک خوشی کی لہر دیکھنے کو مل رہی ہے جیسے کہ آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ کرناٹکا میں آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین پارٹی اب مضبوط ہوتی نظر آ رہی ہے اور یہاں کے نوجوان میں ایک لہر دیکھنے کو مل رہی ہے اور یہاں پر مجلس دن بدن مضبوطی کے ساتھ ہے کام کر رہی ہے اور آنے والے کارپوریشن کے الیکشن میں مجلس اتحاد المسلمین پارٹی اپنے امیدواروں کو اتارنے جا رہی ہے اور بسو کلیان کے اپ چناؤ میں مجلس اتحاد المسلمین پارٹی نے اعلان کیا ہے کہ بسو کلیان نے مجلس اتحاد المسلمین پارٹی اپنے امیدوار اتارے گی اور یہاں کے جو اپ چناؤ ہونے جا رہے ہیں وہاں پر مجلس تیزی سے کام کرتے ہوئے نظر آ رہی ہے بسو کلیان سے ایک خوشی کی خبر یہاں کے جے ڈی ایس کے ایک بڑے نیتا آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین پارٹی میں شامل ہو گئے ہیں اور یہاں پر انہوں نے یہ کہا ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین پارٹی ایک مضبوط پارٹی بننے کو جا رہی ہے اور یہاں کے آنے والے ودھان سبھا کے اور کارپوریشن الیکشن میں مجلس کے اور یہاں پر مجلس ایک کام کرتے ہوئے نظر آ رہی ہے آنے والے اپ چناؤ میں بسو کلیان سے مجلس اتحاد المسلمین کی جیت پکی ہوگی اسی کو لے کر یہاں پر مجلس اتحاد المسلمین پارٹی اب کام کرتے ہوئے نظر آ رہی ہے اور یہاں کے نوجوان مجلس کے پرچم کو لے کر یہاں کے گلی کوچوں میں گھوم رہے ہیں اور مجلس کے امیدوار کو جلد ہی یہاں اسد الدین اویسی صاحب کی ہدایت میں اعلان کیا جائے گا آپ سبھی سے گزارش کرتا ہوں کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں اور چینل کو دے رہی ہے اور مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کو مضبوط کریں ایسے ہی ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ چینل پر بنے رہیے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور دبائیں